بسم الله الرحمن الرحيم. باب أداء الخمس من الإيمان. حدثنا علي بن جعودي قال أخبرنا شعبة عن أبي جمرة قال كنت أقعد مع ابن عباس يجلسني على سريره فقال أقم عندي حتى أجعل لك سهما من مالي، فأقمت معه شهرين ثم قال إن وفد عبد القيس لما أتوا النبي صلى الله عليه وسلم قال من القوم أو من الوفد أو من الوفد، قالوا ربيعة، قال مرحبا بالقوم أو بالوفد غير خزايا ولا ندامة. فقالوا يا رسول الله إنا لا نستطيع أن نأتيك إلا في الشهر الحرام وبيننا وبينك هذا الحي من كفار مضر، فمرنا بأمر فصل نخبر به من وراءنا وندخل به الجنة. وسألوه عن الأشربة فأمرهم بأربع ونهاهم عن أربع. أمرهم بالإيمان بالله وحده، قال أتدرون ما الإيمان بالله وحده؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان، وأن تغطوا من المغنم الخمس. ونهاهم عن أربع، عن الحنتم والدباء والنقير والمزفت، وربما قال المقجر، وقال احفظوهن وأخبروا بهن من وراءكم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب اداء الخمس من الايمان. پانچواں حصہ ادا کرنا، یہ ایمان کا ایک جز ہے، ایمان کا ایک حصہ. ابو جمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرماتے ہیں كنت اقعد مع ابن عباس، میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بیٹھا کرتا تھا. فیجلسنی علی سریری، وہ مجھے اپنے تخت پر بٹھاتے تھے. اجلس یجلس اجلاس، بیٹھانا. وہ مجھے اپنے تخت پر بٹھاتے تھے اور فرماتے اقم عندی، اور فرمایا اقم عندی، تم میرے پاس قیام کرو. حتی اجعل لک سہما من مالی، یہاں تک کہ میں اپنے مال سے کچھ حصہ تمہارے لیے بھی مقرر کر دوں، یعنی جو مال میرے وظیفے کا آئے گا اس میں سے کچھ حصہ میں تم کو بھی دوں گا. اصل میں حضرت ابو جمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کئی زبانیں آتی تھیں، خاص طور پر عربی زبان اور فارسی زبان. تو فارس کے لوگ آتے حضرت عبداللہ بن عباس سے باس کوئی مسئلہ پوچھنے کے لیے، تو یہ فارسی زبان ان سے سن کر عربی زبان میں ترجمہ کر کے ابن عباس کو بتاتے تھے، اور پھر وہ عربی زبان میں جواب دیتے تو یہ فارسی لوگوں کو فارسی زبان میں اس کا مفہوم بتایا کرتے تھے. تو یہ تھے ترجمان. فقال اقیم، اچھا تو ان کے لیے آپ نے وظیفہ مقرر کرنے کی بات تھی کہ ہمارے لیے جو وظیفہ ہے اس میں سے تمہارے لیے بھی میں حصہ رکھوں گا. فاقم تو ماہو شہرین، میں نے دو مہینے تک ان کے ساتھ قیام کیا. پھر فرمایا ان وفد عبد القیس، کہ وفد عبد القیس جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا فتح مکہ کے سال، تو پوچھا، تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، یہ فتح مکہ کے سال یہ لوگ آئے تھے، اور یہ کل 14 لوگ تھے، ان کے سردار تھے اشج عصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو رسول سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا من القوم، یہ کون سی قوم ہے، اور من الوفد، یہ کون سا وفد ہے؟ تو قالو ربیعہ، یہ ربیعہ بن نزار ہے.
تو سرکار نے فرمایا مرحبا بالقوم، خوش آمدید قوم کو، وفد کو، غیر خزایا ولا ندامہ، نہ رسوا ہوئے نہ شرمندہ ہوئے، عزت کے ساتھ آگئے. انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ انا لا نستطیع الناطیہ کا، ہم آپ کے پاس آ نہیں سکتے مگر حرمت والے مہینے میں. حرمت والے مہینے کیا ہیں؟ چار مہینے ہیں، ایک تو رجب، یہ حرمت والا مہینہ ہے، اور دوسرے ذی قعدہ، ذی الحجہ، محرم، یہ تینوں مہینے ایک ساتھ ہیں. چار عرب ان چار مہینوں کو اشہور حرم کہتے تھے، شہر حرام کہتے تھے، حرمت والے مہینے. اور ان چار مہینوں کے احترام میں وہ لوگ ہر قسم کے لڑائی جھگڑے اور اپنی جنگیں سب بند کر دیتے تھے، اور جو ان کے پاس ہتھیار ہوتے تھے، تلوار ہے، نیزے وغیرہ، سب وہ کپڑا وغیرہ لپیٹ کر سب رکھ دیتے تھے. اور ان چار مہینوں میں سب لوگ ایک جگہ سے دوسری جگہ بے خوف آتے جاتے تھے، نہ کوئی ویزا کی ضرورت اور نہ کوئی پرمیشن کی، عام تھا، جو جہاں چاہے جائے آئے. اسی لیے ان لوگوں نے عرض کی یا رسول اللہ ہم لوگ بس حرمت والے مہینوں میں ہی آ سکتے ہیں. فمرنا بیامرین فصل، تو ہمیں ایک فیصلہ کن بات کا حکم فرمائیے جس کی خبر ہم اپنے پیچھے والوں کو دیں، جو ہمارے پیچھے جو قوم رہ گئی ہے، ہم جائیں تو ان کو بتا دیں کہ رسول اللہ نے ہم کو یہ فیصلہ کن باتیں بتائی ہیں، اور اس پر عمل کر کے ہم لوگ جنت میں داخل ہو جائیں. اب انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم سے اشربہ کے بارے میں پوچھا، اور میاں اشربہ سے سوال جواب سے متعین ہو جاتا ہے. اشربہ کی سے مراد یہاں پر اشربہ نہیں ہے بلکہ اوعیت الاشربہ ہے، یعنی مشروبات کے برتن. اشربہ شراب کی جمع ہے، وہ معنی مشروب. تو ہم ترجمہ جب آپ کو پیش نظر رکھ کر کریں گے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے مشروبات کے برتنوں کے بارے میں پوچھا کہ کن برتنوں میں ہم نبیذ بنائیں اور کن برتنوں میں نبیذ نہ بنائیں. اس میں وہاں کا پانی کھاری ہوتا تھا، تو یہ لوگ کیا کرتے تھے کہ برتنوں میں پانی رکھ دیتے اور اس میں کچھ کھجور ڈال دیتے، منقع ڈال دیتے، تھوڑی دیر میں پانی میٹھا ہو جاتا تھا تو یہ لوگ اس کو پیتے تھے، اور دیر تک چھوڑ دیتے تھے تو پھر وہی شراب کی شکل اختیار کر لیتا تھا پانی. تو ان لوگوں نے مشروبات کے برتنوں کے بارے میں پوچھا کہ کن برتنوں میں ہم نبیذ بنائیں اور کن برتنوں میں نہ بنائیں. تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انہیں چار باتوں کا حکم دیا اور چار باتوں سے منع فرمایا. ایک، انہیں حکم دیا ایک اللہ پر ایمان کا، اور پوچھا تم لوگ جانتے ہو ایک اللہ پر ایمان کیا ہے؟ تو ان حضرات نے عرض کی اللہ اور رسول کو خوب معلوم ہے. تو آپ نے فرمایا اس بات کی خبر گواہی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور نماز قائم کرنا اور زکوٰۃ دینا اور رمضان شریف کے روزے رکھنا. اب یہ حدیث جبریل میں آپ نے یہ پڑھا تھا کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے وفد عبد القیس کو ایمان کے بارے میں بتایا کہ یہ ایمان اسلام جو ہے یہ سب ایمان کے، ایمان اسلام بھی، یا کیا کہتے ہیں، شہادت، کلمہ شہادت پڑھنا، نماز پڑھنا، زکوٰۃ دینا، رمضان کے روزے رکھنا، یہ ایمان کا ایک حصہ ہے. تو میں نے بتایا تھا کہ وہ حدیث قریب آئے گی، یہ وہی حدیث ہے. یہاں دیکھیے آپ، سرکار نے پوچھا تم لوگ جانتے ہو ایمان باللہ وحدہ کیا ہے؟ انہوں نے رات عرض کی اللہ و رسول کو خوب معلوم ہے. تو ایمان باللہ کی تشریح کیا فرماتے ہیں سرکار؟ اس بات کی شہادت کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور بے شک محمد صلی اللہ تعالی وسلم اللہ کے رسول ہیں، یعنی وہی کلمہ شہادت پڑھنا، اور نماز قائم کرنا، دو، زکوٰۃ دینا، تین، رمضان کے روزے رکھنا، چار. تو یہ چاروں چیزیں اعمال سے ہیں، اور ان چاروں کو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ایمان کا ایک حصہ بتایا، اور سرکار نے ان کو چار چیزوں سے منع کیا. وہ چار برتن تھے، ہنتم، دبا، نقیر، مزفت. ہنتم یہ سبز گھڑا، اور دبا
یہ کدو کا کشکول، کدو کو جو گول کدو آتا ہے اس کو سکھا دیتے تھے اور اندر سے جو چیزیں ہوتی تھیں ان کو نکال کر کے اور برتن بنا لیتے تھے، تو وہی کدو کا کشکول ہو گیا. نقیر، یہ لکڑی کا کھودا ہوا برتن، لکڑی کو کھود کر کے برتن بنا لیتے تھے. اور مزفت، یہ وہ برتن ہے جس پر زفت یعنی روغنے یہ تارکول مل دیتے تھے. مزفت کو ہی مقیر کہتے ہیں جس پر روغنے قار یعنی وہی تارکول مل دیا گیا ہو. تو یہ چار قسم کے برتنوں سے منع کیا، یعنی ان چار قسم کے برتنوں میں مشروبات بنانے سے منع کیا. ایک ہنتم سبز گھڑا، دوسرا دبا کدو کا کشکول، تیسرا نقیر لکڑی کو کھود کر بنایا ہوا برتن، چوتھا مزفت وہ برتن جس کو تارکول سے جس پر تارکول سے لیپ کیا گیا ہو. یہ کون سا کان ان برتنوں میں مشروب بنانے سے منع کیا، اس لیے کہ ان برتنوں میں نبیذ بنائی جائے تو ان کے اندر بہت جلدی نشہ آ جاتا تھا، اس لیے سرکار نے منع فرمایا کہ وہ جلدی نشہ آ جائے گا تو تم سمجھو کہ نبیذ ہے اور ہو جائے گا وہ شراب مشکل، لہذا ان برتنوں سے بچو. اور سرکار نے ہدایت کی احفظہن، ان سب باتوں کو یاد کر لو، واخبر بہن وراءکم، اور تمہارے پیچھے جو لوگ ہیں ان کو جا کر بتا دینا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے چار باتوں کا حکم دیا ہے اور چار باتوں سے منع فرمایا. عزیز بچوں، یہ اس وقت کی بات ہے جب قرآن پاک نے شراب کی حرمت کا اعلان کر دیا، انما الخمر والمیسر والانصاب، آخر میں کیا ہے، رجس من عمل الشیطان فاجتنبوا لعلکم تفلحون. جب یہ آیت کریمہ نازل ہو گئی اور شراب حرام قرار دی گئی تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ان برتنوں سے بھی منع کر دیا جس میں نبیذ بنانے سے جلدی اسکار یعنی نشے کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. سرکار چاہتے تھے کہ جڑ سے ہی نشے کی عادت ان کے دلوں سے ختم کر دی جائے، اس لیے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ان برتنوں سے بھی منع فرما دیا کہ ان برتنوں میں نبیذ نہ بنائی جائے. بعد میں جب لوگوں کی عادتیں رس بس گئیں اور شراب کی سے متنفر ہو گئے لوگ اور سرکار کی اطمینان ہو گیا کہ اب یہ قوم شراب میں مبتلا نہیں ہوگی، تب آپ نے ان چاروں برتنوں کے میں نبیذ بنانے کی اجازت دے دی. تو یہ منسوخ ہے، اتنا حصہ اس حدیث پاک کا منسوخ ہے. باب ما جاء. بسم اللہ الرحمن الرحیم. باب ما جاء ان الاعمال بالنیت والحسبۃ ولکل امرئ ما نوى. حدثنا عبد الله بن مسلمة قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم عن علقمة بن وقاص عن علقمة بن وقاص عن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الأعمال بالنية ولكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة قال أخبرني عدي بن ثابت قال سمعت عبد الله بن يزيد عن أبي مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أنفق الرجل على أهله يحتسبها فهو له صدقة. باب ما جاء أن الأعمال بالنية والحسبة. نیت کا معنی آپ کو بتایا جا چکا ہے، کسی کام کا پختہ ارادہ، چاہے اچھے کام کا ارادہ ہو یا برے کام کا ارادہ ہو. اچھے کام کا ارادہ ہو تو اس پر ثواب ملتا ہے، برے کام کا ارادہ ہو پکا ارادہ تو ایک گناہ ہوتا ہے. حسبہ بھی نیت ہی کا معنی ہے، لیکن حسبہ اور اسی سے احتساب بنتا ہے، اس کے معنی آتے ہیں نیت ثواب کے.
اس سے پہلے کئی جگہوں میں آپ نے پڑھا ایمان و احتسابا، وہ اسی حسبہ سے بنا ہے، اور احتساب کے معنی طلب اجر، نیت اجر، نیت ثواب. اور ترجمہ یہ ہوگا کہ اعمال نیتوں کے نیت کے ساتھ ہیں، جیسے نیت ہوگی اسی کے لحاظ سے اعمال کا حکم بھی ہوگا، یعنی ثواب کا یا عذاب کا. اور اعمال بالنیت والحسبہ، اور اعمال طلب اجر کے ساتھ ہیں، نیت اجر کے ساتھ ہیں، کہ جیسے اجر کی نیت ہوگی ویسی اعمال کا پر اجر بھی اللہ عطا فرمائے گا. ولکل امرئ ما نوی، اور ہر آدمی کے لیے وہی ہے، وہی اجر و ثواب ہے جس کی اس نے نیت کی ہے. یہاں دیکھیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے خود متعین کر دیا ہے کہ اعمال نیت ثواب کے ساتھ ہیں، اور ہر آدمی کے لیے وہی نیت ہے، وہی اجر ہے جس کی اس نے نیت کی. اس حکم میں، یعنی نیت ثواب کے حکم میں، ایمان بھی داخل ہے، وضو بھی، نماز بھی، زکوٰۃ بھی، حج بھی، روزہ بھی، احکام بھی، یہ سب داخل ہے. اگر کوئی ایمان لائے اور اس کی نیت طلب اجر کی نہ ہو تو کیا ثواب پائے گا؟ وہ کچھ اور تو ہو سکتا ہے، اجر نہیں پائے گا. اور وضو بھی شامل ہے، تو وضو کرنے سے اس کی نیت طلب اجر کی ہے تو اجر ملے گا ورنہ نہیں. نماز، زکوٰۃ، حج، روزے اور جتنے بھی احکام ہیں، ان سب کا یہی حکم ہے کہ ان سب پر اگر اجر کی نیت ہے تو اجر ملے گا ورنہ نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل کل یعمل علی شاکرتی، اے محبوب آپ فرما دیجئے، یہاں شاکرہ کے معنی نیت ہے، ہر آدمی اپنے نیت کے مطابق عمل کرتا ہے، جیسے نیت ہوتی ہے اس کے لحاظ سے عمل کرتا ہے. تو اس قرآن پاک کی آیت کریمہ سے بھی نیت کا ثبوت ہوا. اب فرماتے ہیں نفقۃ الرجل علی اہلہ، کوئی آدمی اپنے بال بچوں پر خرچہ کرے، یہ تحسیب ہوا اور اس کی نیت اس سے طلب اجر کی ہو، اجر اور ثواب حاصل کرنے کی ہو، تو یہ صدقہ ہے. اور اگر صرف بال بچوں کو کھلانے کی ہو، طلب اجر نہ ہو، تو کھلا دیا، نفقت ہو گیا، صدقہ نہیں ہوا. اچھا، ان سب سے یہ معلوم ہوا کہ یہ جو حدیث پاک آئی ہے الاعمال بالنیۃ، اس میں نیت سے مراد جو ہے، ان الاعمال سے مراد کیا ہے؟ ثواب الاعمال ہے، ثواب الاعمال نیت کے ساتھ. اب وہی حدیث پھر یہاں پہ آ رہی ہے جو باب و بد الوحی میں آپ نے پہلی حدیث پڑھی تھی. عمر بن خطاب ہی راوی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا اعمال نیت کے ساتھ ہیں، اور ہر آدمی کے لیے وہی ہے جس کی اس نے نیت کی. تو جس کی ہجرت اللہ و رسول کی طرف ہو تو اس کی ہجرت اللہ و رسول کی طرف ہے، اور جس کی ہجرت دنیا کے لیے ہو تو دنیا پائے گا، یا عورت طرف ہو تو وہ عورت سے نکاح کر لے گا، تو اس کی ہجرت اسی کی طرف ہے جس کی طرف اس نے نیت کی ہے. اس پر ہم نے پوری گفتگو کر لی ہے، پوری گفتگو آپ دوہرا لیجئے، بھول جائیں تو دوبارہ پوچھ لیجئے. ابو مسعود انصاری سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا جب کوئی آدمی اپنے بال بچوں پر خرچ کرے طالب اجر کی نیت سے تو وہ اس کے لیے صدقہ ہے. اسے یہ ثابت ہوا کہ اگر احتساب نہ ہو، طالب اجر نہ ہو، تو ایک نفقت ہوگا مگر صدقہ نہیں ہوگا. صدقہ ہونے کے لیے طالب اجر ضروری ہے. سعد بن ابو وقاص سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ سعد انک لن تنفق نفقۃ، تم جو کچھ بھی خرچ کرو گے اور اس سے تم اللہ کی رضا طلب کرو گے تو اس پر تمہیں اجر ملے گا، یہاں تک کہ اپنی بیوی کے منہ میں جو لقمہ ڈالو گے اجر کی نیت سے تو اللہ تعالیٰ اس پر بھی تم کو اجر و ثواب عطا فرمائے گا. یہ اسلام کی تعلیم کہ اپنی بیوی کے منہ میں لقمہ ڈالے کوئی ثواب کی نیت سے تو اس پر بھی ثواب، بال بچوں کو کھلائے اجر کی نیت سے تو اس پر بھی ثواب، پھر دوسروں کو اگر کھلائے پلائے، خاص طور پر بھوکوں کو، پیاسوں کو، تو بدر جاولا ثواب ملے گا. باب قول نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم الدین النصیحة للہ ولرسولہ ولائمۃ المسلمین وعامتہم. نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے ارشاد ہے دین خیر خواہی ہے اللہ کے لیے، اللہ کے رسول کے لیے، اور ائم مسلمین کے لیے، اور عام مومنین کے لیے. تو دین خیر خواہی ہے،
اللہ کے لیے خیر خواہی کا مطلب کیا ہوا کہ اللہ کو ایک مانے، اس کو پاک پیائب مانے، سچا مانے. رسول کے لیے کیا ہے کہ ان کو رسول مانے اور ان کے احکام پر عمل کریں. عامہ مسلمین کے لیے کیا خیر خواہی ہے کہ ان کی اطاعت کریں. عامہ مومن کا کے لیے خیر خواہی کیا ہے کہ ان کا جو حق عائد ہوتا ہے وہ حق ادا کریں. جریر بن عبداللہ بجلی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی کہ نماز قائم کریں گے، زکوٰۃ دیں گے اور ہر مسلمان کے لیے خیر خواہی کریں گے. ان کا ایک عبرت آموز واقعہ ہے، بڑا دلچسپ بھی ہے عبرت آموز بھی، کہ اپنے غلام کو بھیجا جاؤ بازار سے گھوڑا خرید لاؤ. ایک اچھا گھوڑا ملا اور اس کا دام انہوں نے مالی سے 300 روپے طے کر لیے. مالک بھی راضی ہو گیا، ٹھیک ہے. جب دام کی بات آئی تو کہا کہ گھر پہ چلو فلاں جگہ، گھوڑا بھی پہنچا دو اور وہیں سے تم کو دام بھی مل جائے گا. حضرت جریر بن عبداللہ بجلی رضی اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے 300 گھوڑے کا دام طے ہو گیا ہے. پوچھا تم راضی ہو؟ تو گھوڑے کی مالی نے کہا ہاں ہم راضی ہیں، آپ ہم کو پیسہ دیجئے ہم چلیں. تو انہوں نے سر جھکایا، فرمایا کہ تمہارا گھوڑا 300 سے زیادہ کا لگتا ہے، اگر تم کہو تو ہم اس کا دام 400 کر دیں تو بہت خوش ہوا. ارے صاحب یہ تو بہت اچھا ہے، 400 دے دیجئے. تو پھر کچھ سر جھکایا، کہا کہ نہیں نہیں تمہارے گھوڑے کا دام اور ہونا چاہیے، اگر تم راضی ہو تو ہم 500 کر دیں تو بہت خوش ہوا. کہ 500 دے دیجیے صاحب، ہماری تو خوشی کی بات ہے. اس طرح سے 100 اور بڑھایا تو 600، 100 اور بڑھایا 700، 100 اور بڑھایا تو 800 کر دیا. اور پھر 800 دے کر کے گھوڑے کے مالک کو واپس کیا. ان کے ساتھی نے پوچھا کہ جب گھوڑے کا مالک 300 پر راضی تھا اور عاقل بالغ تھا، کوئی دھوکہ دھڑی کی بات نہیں تھی، تو کیا وہ بے ناجائز تھی؟ کہا ناجائز نہیں تھی، مگر میں نے سرکار سے اس بات پر بیعت کی ہے کہ ہم سب کے لیے خیر خواہی کریں گے. یہ نہیں جانتا ہے کہ اس کے گھوڑے کا دام اتنا ہے، میں جانتا ہوں، تو میں اگر اس کے خلاف کرتا تو میں اس کا خیر خواہ نہیں ہوتا. اور میں نے ایک اندازہ لگایا کہ گھوڑے کا دام زیادہ سے زیادہ اگر ہو سکتا تو 800 ہو سکتا ہے، اس لیے میں نے اس کو 800 میں خرید دیا. جریر بن عبداللہ سے سنا کہ یوم مات المغیر بن شعبہ، جس روز حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ کا وصال ہوا. مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ یہ بڑے دلیل القدر صحابی ہیں، بہت سی حدیثیں سے مروی ہیں اور صحابہ میں بہت بڑے مدبر مانے جاتے تھے. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں یہ کوفہ کے حاکم مقرر کیے گئے تھے، اور جب ان کے وصال کا وقت قریب آیا تو آپ نے لوگوں کو جمع کیا اور ایک خطبہ دیا. تو آپ کھڑے ہو گئے، اللہ کی حمد و ثنا کی، اور فرمایا علیکم باتقاء اللہ، تم لوگ ایک اللہ سے ڈرتے رہنا جس کا کوئی شریک نہیں، اور وقار کے ساتھ رہنا اور سکون کے ساتھ رہنا، آپس میں میرے بعد کوئی بغاوت اور کوئی شور شغب نہ کر دینا. حتی یاتیکم امیر، یہاں تک کہ تمہارے پاس حاکم کوفہ آ جائے. فانما یاتیکم الان، اور وہ حاکم ابھی آ ہی جائے گا، یعنی وہ حاکم روانہ آج مدینہ منورہ سے روانہ ہو چکا ہے اور جلدی وہ حاکم پہنچنے والا ہے. اس کے بعد فرمایا استغفوا لامیرکم، استعفا سے بنا معافی طلب کرنا اپنے امیر کے لیے، یعنی اپنے لیے کہا کہ اپنے اس امیر کے لیے تم لوگ اللہ کی بارگاہ میں معافی طلب کرو کہ اللہ اسے معاف کر دے، اس لیے کہ یہ عفو کو پسند کرتا تھا. ہمارے پاس کوئی معاملہ آتا تھا تو ہم لوگوں کو معاف کر دیا کرتے تھے، تو تم لوگ اب اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو کہ اللہ مجھے معاف فرما دے. پھر فرمایا اما بعد فانی اتیت النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو میں نے عرض کی ابایعک علی الاسلام، یا رسول اللہ میں آپ سے بیعت اسلام کرتا ہوں. تو فشرط علیہ، تو سرکار نے میرے اوپر شرط لگائی، ونسل کل مسلم، کہ سب کی خیر خواہی کرنا. تو میں نے سرکار سے اس شرط پر ہی بیعت کر لی، اس مسجد کے رب کی قسم بے شک میں تم لوگوں کا خیر خواہ ہوں
اور میں نے جو کچھ بھی یہاں پہ احکام جاری کیے ہیں سب خیرخواہی میں جاری کیے ہیں. ثم استغفر, اس کے بعد آپ نے استغفر اللہ پڑھا اور ممبر سے اتر آئے اور اسی روز آپ کا وصال ہو گیا. اس سے یہ معلوم ہوا کہ بندے کو کسی کا بدخواہ نہیں ہونا چاہیے بلکہ خیرخواہ ہونا چاہیے.